ہے سجدے لائق او جتھ
سونی اے صورت ہو گئی اے او کر دے نقش مصور اکھی بند اگر جس میں لے آوے تصور دور نزدیک اے سنے دے کو مظلوم موتا جان رحمت رب وانگر پہنچن آن سہاون جمن لطف سخاوت ہمیشہ سردار کر لطف میری ہونے لا بنے گڈی اجلاج کری کچھ میرا اجلاج کری کچھ میرا دیسا گلا دعائیں دیسا صدا سیف ملوک اویا کل تھی آکل تھی بے عقل سدایا بھول گیا سب نند نموس سنبھال محمد دین سیانے متنگ اے سب دیدار تیرے دل شوقی سب دیدار تیرے دل شوقی یہ جو لوکی اس پاسے کرو غریب نوازی حضرت چپوڑ چلاؤ او غیروں بند اویاں جے رکھیں خود بھی نہیں ہو تک دیوا چھوڑ پتنگ نہ جانے کھڑی شریف کے اس معلوماتی چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں۔